अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तज्जियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज यहाँ बुध की रात और मार्च की 18 तारीख, जबकि पाकिस्तान में जुमेरात की सुबह और मार्च की 19 तारीख है। नाज़रीन, आज मशरक़ वस्ता में जो ईरान के खिलाफ अमरीका और इसराइल की जानिब से जारी जारहियत में एक बहुत ख़तरनाक एस्केलेशन हुई। सबको मालूम है कि एस्केलेशन क्या थी। एस्केलेशन वही थी कि जब इसराइल ने ईरान के सबसे बड़े जो गैस के ज़ख़ीरा है, जो कि ईरान बुनियादी तौर पर कतर के साथ शेयर करता है, उसको निशाना बनाया, उसको शदीद नुकसान पहुंचाया। और ईरान अपनी जो डोमेस्टिक ज़रूरत है गैस की, वो इसी ऑयल गैस फील्ड से पूरी करता है। तो तकरीबन ईरान के कई हिस्सों में बिजली चली गई। न सिर्फ ये कि इस गैस से बनने वाली जो बिजली है उससे ईरान मुस्तफ़ीद होता है, बल्कि इससे फ़ायदा उठाने वाले में इराक भी शामिल है। तो गोया आज जब ये हमला हुआ उसके बाद फिर ईरान और इराक के मुख्तलिफ हिस्सों में बिजली बंद हो गई और वहाँ पर आग लग गई और वहाँ पर बहुत बड़ा नुकसान हुआ। उसके बाद फिर ईरान का जवाब आया। ईरान ने सऊदी अरब, कतर और मुत्तहदा अरब अमारात, वहाँ पर उनको बताकर उनको कहा कि आप इन अपनी ऑयल फील्ड्स और रिफाइनरी से दूर चले जाएं, क्योंकि हम इनको निशाना बनाएंगे। और ईरान की जो तौजीह थी, वजह थी, वो ये थी कि उनका कहना था कि ये हमले, यानी जो अब ईरान के ऊपर हमले हो रहे हैं, इसके लिए इन तीन ममालिक की एयर स्पेस और एयर फील्ड्स इस्तेमाल हो रही हैं। और उसके बाद फिर दुनिया ने देखा कि ईरान ने भरपूर मिसाइल हमले किए। ईरान ने मिसाइल हमले किए मुत्तहदा अरब अमारात में भी, उनकी जो एनर्जी की फैसिलिटीज हैं उन पर। ईरान ने कतर का जो मेन उनका जो गैस फील्ड है, उसको जो है तबाह कर दिया, उसको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। यानी इसके बारे में कहा जाता है कि ये दुनिया का सबसे बड़ा गैस फील्ड है। यानी जो ये गैस फील्ड यहाँ मौजूद है, ये बुनियादी तौर पर, जैसे मैंने अर्ज किया, कि ये कतर और ईरान शेयर करते हैं आपस में, क्योंकि इनकी समुद्री हदूद में आता है। और वहाँ पर जो कतर का इलाका है उसको रास लफान गैस हब कहते हैं। जो ईरान की तरफ है उसको पार्स गैस फील्ड कहते हैं। तो जब पार्स को नुकसान पहुंचा तो उसके बाद फिर ईरान ने जो रास लफान गैस हब है उसको भी शदीद नुकसान पहुंचाया। और साथ ही सऊदी अरब में भी जो अरामको की ऑयल फैसिलिटीज हैं और रिफाइनरीज हैं उनको निशाना बनाया। तो यूं इस जंग में एक इंतहाई खतरनाक एस्केलेशन आई। न सिर्फ ये, बल्कि इसराइल की जानिब से जो ईरानी क़यादत के कत्ल का जो एक सिलसिला जारी है, आज उन्होंने उनके जो इंटेलिजेंस चीफ हैं उनको भी शहीद कर दिया। और ये दावा किया कि हम ये कत्ल जारी रखेंगे। इंटरनेशनल लॉ के तहत हर लिहाज से जो भी कुछ इसराइल कर रहा है, वो इंटरनेशनल लॉ की धज्जियां उड़ा रहा है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप का एक ट्वीट सामने आया जिस पर कि काफ़ी बहस हो रही है, जिसमें उन्होंने कहा कि इसराइल ने जो ईरानी गैस फील्ड पर हमला किया है वो उसने गुस्से में किया है। और उन्होंने बेसिकली उसको डिफेंड किया। और फिर साथ उन्होंने ये भी वार्निंग दी कि अगर ईरान ने कतर की जो एलएनजी की फैसिलिटीज हैं इन पर और कतर के ऑयल और गैस इनके इंफ्रास्ट्रक्चर पर अगर मजीद हमले किए, तो फिर वो ईरान की ईंट से ईंट बजा देंगे। यानी ईरान को उन्होंने थ्रेटन किया। जबकि ईरान ने कहा कि हम जवाब देंगे और भरपूर जवाब देंगे और देते रहेंगे। न सिर्फ ये कि जो यानी कतर और मुत्तहदा अरब अमारात और सऊदी अरब में जो इनकी ऑयल की फैसिलिटीज़ हैं और गैस की फैसिलिटीज़ हैं, ये ईरानी मिसाइल्स और ड्रोन्स का निशाना बनी, बल्कि आज ईरान ने इसराइल पर भी बहुत खौफनाक हमले किए। वहाँ पर भी उन्होंने क्लस्टर बॉम्ब से भरे मिसाइल्स इस्तेमाल किए, जिन्होंने कि वहाँ पर काफ़ी तबाही मचाई। इत्तलात ये हैं कि इन हमलों में कम से कम 3 लोग वहाँ पर मारे गए और काफी उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसान पहुंचा। तो यूं इन हमलों के बाद इस जंग ने एक इंतहाई खतरनाक रुख इख्तियार कर लिया है। यानी एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर अब हमलों का निशाना बनने लगे हैं। वो एनर्जी का इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि दुनिया के कम से कम 20% तेल की जरूरियात को पूरी करता है, और इसी तरह जो एशिया में तकरीबन उनकी बहुत बड़ी जो गैस की जरूरत है, वो इससे पूरी होती है, यानी कतर से। तो यूं ईरान का भी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको भी काफी नुकसान पहुंचा है। ईरान भी जो है वो कह रहा है कि हम जहां आप हमला करेंगे हम वहीं आपका जवाब देंगे। हमारे आपने एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमला किया, हमने आपके एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमला किया। आप हमारे ग्रिड पर हमला करेंगे, हम आपके ग्रिड पर हमला करेंगे। और बिल्कुल वैसा ही हो रहा है। यानी रेजिलियंस ईरान भी दिखा रहा है, मुसलसल हमले कर रहा है, और रेजिलियंस अमेरिका भी दिखा रहा है। लेकिन इस दौरान में इस जंग में जो कशीदगी या जो खतरनाक मोड़ जो आ चुका है, इसके नतीजे में एक चीज जो बेकाबू हो चुकी है, जंग भी बेकाबू है, लेकिन इसके बाद फिर जो दूसरी चीज बहुत ज्यादा बेकाबू है वो तेल की कीमतें हैं।
آج جب یہ اطلاعات آئیں کہ ایران اور اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے ایک دوسرے پر حملے کیے گئے ہیں اور انرجی انفراسٹرکچر پر حملے کیے گئے ہیں، تو اس کے بعد عالمی مارکیٹ میں ایک وقت تیل کی قیمت کوئی $110 فی بیرل تک پہنچ گئی۔ پھر اس کے بعد وہ تھوڑی نیچے آئی تو 108 پہ آ گئی، شاید کل صبح تک پھر مزید اوپر بڑھے، کیونکہ یہاں پر معاملات بہت زیادہ مزید خراب اس لیے ہوں گے کہ ان علاقوں میں جب اٹیکس ہوئے تو وہاں پر آگ لگ گئی۔ اب یہ نہیں معلوم کہ یہ جو فیسلٹیز ہیں، گیس کی ہوں یا آئل کی ہوں، دونوں، ان کو کتنا ایکسٹینسو نقصان پہنچا ہے۔ بہت ساری جگہوں پر اسپیشلی متحدہ عرب امارات میں انہوں نے اپنی آئل ریفائنریز کو بند کر دیا۔ لیکن کیا یہ آخری حملے ہیں جو کہ انرجی انفراسٹرکچر پر ایران کر رہا ہے؟ میرا نہیں خیال، میرا خیال ہے کہ مزید حملے آئیں گے، کیونکہ ایران میں اب بہت زیادہ اشتعال پایا جاتا ہے۔ وہاں پر جس طریقے سے وحشیانہ بمباری ہو رہی ہے، ہزاروں کی تعداد میں بامبنگ کیمپینز چلائی جا چکی ہیں، لیکن وہاں پر حالات تبدیل نہیں ہو رہے، یعنی سیاسی حالت تبدیل نہیں ہو رہی، بلکہ وہاں پر اطلاعات یہ ہیں کہ اب جو علی لاریجانی کی شہادت کے بعد ان کی جگہ جو صاحب لینے والے ہیں، ان کا نام سعید جلیلی ہے، جو کہ نیوکلیئر نیگوشیٹر بھی رہے ہیں اس سے پہلے، اور خامنئی جو آیت اللہ علی خامنئی شہید تھے ان کے قریبی ساتھی بھی رہے ہیں، اور اس وقت جو موجودہ ایران کی حکومت ہے، اس میں سب سے سخت گیر موقف رکھنے والی شخصیت سمجھے جاتے ہیں۔ اطلاعات یہ ہیں کہ شاید وہ علی لاریجانی کی جگہ لیں۔ اگر سعید جلیلی علی لاریجانی کی جگہ لیتے ہیں تو اس پوزیشن سے وہ ایران کی جو ملٹری پالیسی ہے اس پر بھی بہت زیادہ انفلوئنس رکھیں گے، اور جو ایران کی نیوکلیئر پالیسی ہے اس کے حوالے سے بھی، اور مغرب کے ساتھ ایران کے جو تعلقات ہیں اس کے حوالے سے بھی ان کا بہت زیادہ اس پر اثر ہوگا۔ تو گویا یہاں پر ایران میں جو تبدیلی کی یعنی کوشش کی جا رہی تھی، وہ تبدیلی لگتا ہے کہ نہیں آ رہی، اور جو آئے گی وہ شاید ان خواہشات کے مطابق نہ ہو جو کہ ہمیں واشنگٹن اور تل ابیب میں نظر آ رہی تھی۔ اور اسرائیل کی جانب سے جس طریقے سے آج حملے ہوئے، تو اس کے بعد اب یہ فری فار آل ہو چکا ہے، اور ایسا ہو چکا ہے کہ یہاں پر اب میرا خیال ہے کہ جو اوشن میں کھڑے ٹینکرز ہیں جن میں کہ آئل ہے، مجھے لگتا ہے کہ وہ بھی نشانہ بنے گی، کہ تو لیم ڈکس ہیں وہاں پر کھڑے ہوئے، ایک چھوٹا ڈرون جائے گا اور وہ ان کو اڑا دے گا، ڈبو دے گا۔ تو یہاں پر معاملات بہت زیادہ بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں، ایک ایسے وقت جب دنیا میں یونائٹڈ نیشنز نام کی چیز نہیں ہے۔ وہ گلوبل آرڈر جو کہ یونائٹڈ نیشنز کے تحت چلتا تھا، جو کہ جس کو ہم کہتے ہیں رول بیسڈ گلوبل آرڈر، وہ ختم ہو چکا ہے۔ وہ بموں تلے، یعنی ان کے اوپر 20,000 پاؤنڈ کے بم گرائے جا چکے ہیں، اور اس وقت کوئی آرڈر ہے نہیں، تو لہٰذا اس جنگ کو روکنے والا بھی کوئی نہیں ہے۔ میں نے کئی مرتبہ اس بات کا ذکر کیا ہے کہ ان حالات میں میرا نہیں خیال کہ اس جنگ کا جو فیصلہ ہے وہ کوئی ملک کرے گا۔ میرا خیال ہے کہ اس جنگ کا فیصلہ اس جنگ کی قیمت کرے گی۔ جتنی جتنی انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل پرائسز بڑھیں گی، جتنی جتنی یہاں پر امریکہ میں تیل کی قیمتیں بڑھیں گی، جتنا جتنا پریشر یہاں کے سیاستدانوں پر آئے گا، اتنی اتنی اس جنگ کے ختم ہونے کے امکانات پیدا ہوں گے۔ تو لہذا اس وقت اس جنگ میں جو سب سے بڑا ثالث کا کردار ادا کرے گا، میرا خیال ہے وہ اس جنگ کی قیمت ہے۔ جتنی قیمت بھاری ہوتی جائے گی، اتنی ہی یہاں پر جو امن کے جو وہ ہیں اور پراسپیکٹس ہیں وہ بڑھیں گے، کیونکہ ایران کہتا ہے ہم جنگ جاری رکھیں گے۔ اور ایران نے جس طریقے سے اپنی تیاری کی ہوئی ہے، یاد رکھیے کہ امریکہ نے جو تیاری کی ہوئی تھی وہ صرف اور صرف ایک شارٹ وار کی تھی، کیونکہ ان کا یہ خیال تھا کہ ہم جائیں گے، بمباری کریں گے، ٹاپ لیڈرز کو مار دیں گے، ویسے بھی لوگ بڑے غصے میں، حکومت ختم ہو جائے گی اور یہاں پر نئی قیادت آ جائے گی اور معاملہ ختم۔ لیکن ایسا نہیں ہوا۔ امریکہ نے محدود جنگ کے لیے تیاری کر رکھی تھی، جبکہ ایران نے کوئی 47 سال تک اس جنگ کی تیاری کی ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ ہم جنگ جاری رکھیں گے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ اگر یہاں پر ایرانی حکومت کو ختم بھی کر دیا جائے، پھر بھی بھول جائیں کہ یہاں پر کبھی امن آئے گا، اور پھر یہ بھی بھول جائیں کہ اس خطے کے ممالک جو ہیں ان میں بھی امن آئے گا۔ لہذا واحد راستہ اس کا جو ہے وہ کوئی پیسفل پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہے۔ کیا اس ماحول میں وہ ممکن ہے؟ کیونکہ اسرائیل جس طریقے سے یعنی ہر قسم کے بین الاقوامی قانون کو توڑتے ہوئے جس قسم کی کیمپینز چلا رہا ہے، تو اس کی موجودگی میں کیا آپ کسی پرامن حل کی توقع رکھ سکتے ہیں؟ میرا نہیں خیال، کیونکہ نااعتباری اس حد تک ہے کہ اب اس میں ایکسٹریم پوزیشنز پہ سارے جائیں گے، اور اگر ایک طرف امریکہ اور جو اسرائیل ہے وہاں پر ایسے پولیٹیشنز حکومت میں ہیں جن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اپنی ایکسٹریم پوزیشنز کے لیے مشہور ہیں، تو میرا خیال ہے کہ اس سے زیادہ ایکسٹریم پوزیشنز والی قیادت اب ایران میں آنے والی ہے۔ اور یہ بہت بڑی فاش غلطی کی گئی ہے کہ اعلیٰ ترین ایرانی قیادت کو نشانہ بنا کر، ان کو شہید کر کے، ان کو منظر سے ہٹا کر یہ خیال رکھا گیا کہ شاید اس سے حکومت کمزور ہو جائے گی۔ میرا نہیں خیال، میرا نہیں خیال کہ اتنی آسانی سے کمزور ہوگی۔ ہاں یہ ہے کہ اس پر اثر تو ظاہر ہے پڑے گا، لیکن اوور آل مجھے نہیں لگتا۔ اسی لیے ایران میں اب یہ بات کہی جا رہی ہے کہ باوجود اس کے کہ ان کے یعنی ایران کے انٹیلیجنس کے منسٹر اسماعیل خطیب کو جو ہے شہید کیا گیا،
اور اس کے بعد پھر آج ان کے جنازے بھی ہوئے، اور اس میں بہت بڑی یعنی ہزاروں نہیں شاید لاکھوں کی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ جنگ کے دوران اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا نکلنا ایک ایسی حکومت کے ماتحت جس کے بارے میں امریکہ اور اہل مغرب کا یہ خیال ہے کہ بہت زیادہ ریپریسو ہے، میرا خیال ہے کہ ہے بھی، لیکن کیا اتنی ہے کہ لوگ اس کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں؟ آج تو کہیں نظر نہیں آیا، نہ ہی مجھے لگتا ہے کہ شاید مستقبل میں نظر آئے، کیونکہ یاد رکھیے کہ جنگ قوموں کو یکجا کرتی ہے اور یہی ہو چکا ہے۔ اسرائیل نے اپنی جو میں کہتا ہوں کہ بہیمانہ بمباری جو ہے اس کا سلسلہ لبنان پہ بھی جاری رکھا، ایک ایسا ملک جو اپنا دفاع نہیں کر پاتا، جس کے پاس اپنی پراپر ایئر فورس نہیں ہے، جس کی آرمی سے زیادہ وہاں پر ملیشیاز طاقتور ہیں، جو اتنا چھوٹا ملک ہے کہ وہ بہت ہی یعنی چھوٹا ملک ہے، اسرائیل تو تھوڑا بڑا ملک ہے، اور اس کے اوپر وہ پہلے سے جنگ زدہ ملک ہے، اس کے اوپر اسرائیل جس قسم کی بمباری کر رہا ہے، وہاں پر 1 ملین سے زیادہ لوگ اب بے گھر ہو چکے ہیں، تقریباً 1,000 سے زیادہ تقریباً 1,000 کے قریب لوگ جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں۔ اور آج اسرائیل نے بیروت پر بہت بھاری بمباری کی، وہاں پر ایک 10 منزلہ عمارت کو جو ہے نشانہ بنایا، جس میں کہ وہ زمین بوس ہو گئی، اور وہاں پر کافی لوگوں نے اپنی جانیں گنوائیں۔ لیکن کیا اس کے ذریعے حزب اللہ کمزور ہو جائے گی؟ تاریخ تو یہ بتاتی ہے کہ اسرائیل نے تو یہاں پر اپنی فوج اندر بھیج کر بھی کوشش کر لی، لیکن حزب اللہ کی طاقت آج بھی موجود ہے۔ آج بھی حزب اللہ سے اسرائیل غیر محفوظ اپنے آپ کو سمجھتا ہے۔ انہوں نے آج پھر انکرجنس کی، اور حزب اللہ کے جو دعوے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کو روکا ہے اور ان کے ٹینکس وغیرہ کو بھی تباہ کیا ہے، تو گویا یہاں پر معاملات بالکل بے قابو ہو چکے ہیں، انٹرنیشنل ڈس آرڈر میں حالات بالکل بے قابو ہو چکے ہیں۔ اس وقت بھی اسٹریٹ آف ہارموز میں ایک آئل ٹینکر ہے، اس پہ آگ لگی ہوئی ہے، اس کو بھی کوئی ڈرون وغیرہ سے نشانہ بنایا گیا ہے۔ یاد رکھیے کہ ایران کی جو نیوی ہے اس کا بڑا حصہ تو سر ٹرمپ کہتے ہیں کہ تباہ ہو چکا ہے، لیکن ان کی نیوی ابھی تک کہیں کامبیٹ میں نظر نہیں آئی۔ ایران اپنی سب میرینز بھی بناتا ہے، ان کے پاس مختلف انواع و اقسام کے ہتھیار ہیں، لیکن وہ اب تک سامنے نہیں آئے، جبکہ جو ایران کے جو مختلف اینالسٹ ہیں ان کا کہنا ہے کہ ایران نے اپنی نیوی کو چھپا کے رکھا ہے، کیونکہ اس کے استعمال کا وقت ابھی نہیں آیا، اگر وہ استعمال کا وقت آئے گا تو پھر یہاں پر کیا ہوگا؟ تو اس لیے یہاں پر جنگ چلے گی، شاید لمبی چلے، تا وقت یہ کہ اس جنگ کی قیمت اتنی بھاری پڑ جائے کہ تمام خطے کے ممالک یکجا ہو کر کوئی ایسا تصفیہ تلاش کریں کہ جس میں سیاسی حل سامنے آئے اور یہ معاملات ختم ہو۔ لیکن فی الحال ایران کی جانب سے آج بین گورین ایئرپورٹ جو تل ابیب میں ہے اسرائیل کا، اس کو نشانہ بنایا، اس میں بھی کہتے ہیں کافی نقصان پہنچا۔ تو جنگ جاری ہے، اور قتل عام بھی ہو رہا ہے، اور انرجی کا انفراسٹرکچر بھی تباہ ہو رہا ہے، اور دنیا کی گیس اور جو پیٹرول کی سپلائیز ہیں میرا خیال ہے وہ شدید خطرے میں ہیں، اور غریب ممالک پاکستان جیسے ممالک میرا خیال ہے کہ ان کو اپنی کمر کس لینی چاہیے۔ یہ لوگ جو کہ 40 40 اور 60 60 ملین ڈالر کے طیارے خرید کر اپنی عیاشی پوری کر رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ پاکستان اس سلسلے میں کوئی ایسی پالیسی اپنائے کہ جس کے تحت اپنا جو گھر کے اندر جو گیس کا انفراسٹرکچر اور پیٹرول کا انفراسٹرکچر ایسا بنائے کہ اسٹوریج فیسلٹی بنائے۔ آپ دیکھیے کہ چین کے پاس کوئی 4 مہینوں کی اسٹوریج فیسلٹی ہے، جو اگر وہ دنیا سے کٹ بھی جائیں 4 مہینے تک کوئی 1 ارب ڈالر 1 ارب بیرل سے زیادہ تیل انہوں نے اسٹور کیا ہوا ہے، محفوظ کیا ہوا ہے، کہ اگر کوئی ضرورت پڑے تو ہم اپنی ضروریات پوری کر سکیں۔ پاکستان میں اس قسم کا انفراسٹرکچر اتنا زیادہ ڈیولپ نہیں کیا گیا۔ میرا خیال ہے کہ کم از کم اگر ایک سبق پاکستان اس واقعے سے یا جنگ سے سیکھ سکتا ہے تو وہ یہ ہے کہ اپنے اسٹوریج انفراسٹرکچر کو بڑھائے، اسٹریٹجک ریزروز بنائے، تاکہ اس قسم کے شوق سے عام پاکستانی کو محفوظ رکھا جا سکے۔ پاکستانی کا ذکر ہو رہا ہے تو پاکستان کا ذکر آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ آج جو امریکہ کی ایک نیشنل سے جو انٹیلیجنس کی سربراہ ہیں تلسی گیبرٹ، ان کا ایک بیان جو کہ انہوں نے امریکی کانگریس کے سامنے پیش کیا، اس میں انہوں نے کچھ ایسے یعنی کافی تفصیلی ان کی ہیئرنگ تھی، وہاں پر انہوں نے کافی تفصیلی بیان دیا، لیکن اس کا ایک حصہ پاکستان کے حوالے سے تھا، تو پاکستان میں شہ سرخیوں میں بھی ہے، میں اس کی زیادہ ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گا، لیکن جو سگنیفیکنٹ پارٹ ہے اس کا ذکر ضرور کروں گا کہ انہوں نے کہا کہ پاکستان جو ہے اس کا جو میزائل پروگرام ہے یہ بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے، پھیل رہا ہے، اور اس کی کیپیبلٹیز ایسے بڑھ رہی ہیں کہ امریکہ کے مین لینڈ تک پاکستانی میزائل پہنچ سکتے ہیں، یعنی اتنی دور تک یہ مار کر سکتے ہیں۔ اور انہوں نے جو لسٹ پیش کی امریکی کانگریس کے سامنے، جو ایک ہیئرنگ ہوئی تھی کانگریشنل کمیٹی کی، وہاں پر انہوں نے 4 5 ملکوں کا نام لیا کہ جن کے بارے میں ان کا کہنا تھا کہ یہ امریکہ کی 2026 کی تھریٹ اسیسمنٹ میں شامل کیے گئے، یعنی یہ وہ ممالک ہیں جن سے کہ امریکہ کی قومی سلامتی کو خطرہ ہے۔ ان میں رشیا، چین، نارتھ کوریا اور ایران اور پاکستان یہ شامل ہیں بیچ میں۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا، اس کے اوپر میں بات کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس رپورٹ میں جو یہ رپورٹ جاری کی گئی ہے کہ پاکستان کے جو آئی سی بی ایمز ہیں، انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائلز جو ہیں، یہ
न्यूक्लियर वॉर हेड्स ले जाने की अहलियत रखते हैं। जबकि अमेरिका में यह खौफ है कि इस वक्त अमेरिका की कौमी सलामती को शायद दुनिया भर से कोई 3,000 बैलिस्टिक और इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल्स का खतरा है। लेकिन कहते हैं 2035 तक दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक इतने ज़्यादा इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स बना लेंगे कि जिनकी तादाद कोई 16,000 तक पहुंच जाएगी, जिसका मतलब ये हुआ कि अमेरिका की अपनी कौमी सलामती भी खतरे में है, कम अज कम इस जो रिपोर्ट के मुताबिक। अब थोड़ा इस बयान को थोड़ा मैं एनालाइज करना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे ख्याल में ये इंतहाई सिग्निफिकेंट है। मैं कई मरतबा इस बात का जिक्र भी कर चुका हूँ, क्योंकि पाकिस्तान में जो हमारा सरकारी दरबारी और खैराती मीडिया है, वो तो हमेशा शादियाने बजाता है कि जी डोनाल्ड ट्रंप ने झप्पी डाल दी शहबाज शरीफ को, और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो हमारे फौज के सरबराह के साथ बैठे। मैंने कई बार इस बात का जिक्र किया कि ना शहबाज शरीफ और ना हमारे फौज के सरबराह इसमें कामयाब हुए कि वो डोनाल्ड ट्रंप को इस बात पर कन्विंस करें कि जो पाकिस्तान पर इस वक्त भी सैंक्शंस लगी हुई हैं उनको हटाया जाए। याद रखिए कि 2023 से 2025 तक, यानी 2024 तक बल्कि, जो पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर कम से कम 6 से 7 मुख्तलिफ किस्म की सैंक्शंस लगाई गई, 6 से 7 मुख्तलिफ सैंक्शंस। और ये वो सैंक्शंस हैं जिनमें कि पाकिस्तान के बहुत इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस शामिल हैं। मसलन उसमें नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स जो अटक डिस्ट्रिक्ट में है, उसको भी निशाना बनाया। इट इज़ अ सैंक्शनड एंटिटी। और वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर रॉकेट मोटर्स बनती हैं। वहाँ पर जो पाकिस्तान का बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम है, मुख्तलिफ जो पाकिस्तान के जितने भी मिसाइल प्रोग्राम है, उसके जितने भी बहुत क्रिटिकल पार्ट्स हैं, जैसे रॉकेट मोटर्स हो गई और दूसरे कंपोनेंट्स हो गए, वो यहाँ पर बनते हैं। और ये सैंक्शनड है, अमेरिका ने इस पर पाबंदियां लगाई हुई हैं। और इससे पहले भी पाकिस्तानी मीडिया में ये इत्तला थी कि पाकिस्तान के जो साबिक डिक्टेटर परवेज मुशर्रफ के दौर में भी इस बात का फैसला किया गया था कि पाकिस्तान ऐसे मिसाइल नहीं बनाएगा कि जिनकी जो यानी अहलियत हो, हदफ को टारगेट करने की 2,500 किलोमीटर से ज़्यादा ना हो। बहुत सारों का कहना यह भी है कि शायद मुशर्रफ ये चाहते थे कि पाकिस्तान के पास ऐसा कोई मिसाइल ना हो जो कि इसराइल को निशाना बना सके। ये उस वक्त की खबरें हैं। लेकिन उसके बाद फिर पाकिस्तान के ऊपर मुसलसल सैंक्शंस लगती रही हैं। लेकिन ये हुकूमत और ये हुक्मरान और ये ताकतवर जो इस बात में बहुत ज्यादा फख्र करते हैं कि ये हमारे फेवरेट हैं, वो इसमें मुकम्मल तौर पर नाकाम है। ये पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट के लिए सबसे बड़ी खतरनाक खबर है। बहुत सारे लोग जो कहते हैं कि जी पाकिस्तान जो है उसका अगला नंबर है, यानी आप देखिए कि जब इराक की जंग शुरू हुई थी तो उस वक्त भी एक थ्योरीज थी, ये सारी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज थी कि जी इराक है, उसके बाद फिर शाम है, फिर लीबिया है, फिर ईरान है, फिर पाकिस्तान का नंबर भी आएगा। और अब जब ये मिसाइल के हवाले से कॉन्ग्रेशनल हियरिंग्स में जिक्र हो रहा है पाकिस्तान के मिसाइल के प्रोग्राम का, एक ऐसे वक्त जब अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात बहुत अच्छे दौर से गुजर रहे हैं, तो समझ लीजिए कि अगर अच्छे दौर में इस मिसाइल प्रोग्राम के हवाले से रेड फ्लैग्स उठाए जा रहे हैं, तो क्या इसको कोई एक जवाब बनाकर पाकिस्तान के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया जा सकता? मेरा ख्याल है बिल्कुल लिया जा सकता है। ये बिल्कुल हमेशा इसी तरह होता है। लेकिन बहरहाल ये मेरा ख्याल है पाकिस्तानी हुक्मरानों के लिए एक वेकअप कॉल होनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान जिस तरीके से अपने आप को मैनेज कर रहा है, तो पाकिस्तान तो वैसे कोशिश कर रहा है कि कोई अपने आप को बैलेंस्ड रखे, बैलेंस्ड अप्रोच के साथ चले, ईरान के साथ ताल्लुकात को बेहतर रखे। ईरानी हुकूमत जो है वो पाकिस्तान को कुछ के शुक्रिया भी अदा कर रही है। शायद उसकी एक बड़ी वजह यह भी है कि ईरान चाहता है कि पाकिस्तान के साथ वो अपने ताल्लुकात उस लेवल पर रखे कि पाकिस्तान सऊदीया की जो जंग है उसमें शामिल ना हो, क्योंकि पाकिस्तान तो सऊदी अरब का इत्तेहादी है। तो कहीं ऐसा ना हो कि पाकिस्तान जंग में शामिल हो जाए। क्या पाकिस्तान इस जंग में शामिल होगा? आई एम नॉट श्योर, हो सकता है हो। लेकिन अगर करेगा, ये ऐसा कदम उठाएगा, तो ये शायद पाकिस्तान की हालिया तारीख की सबसे बड़ी और फाश गलती होगी। अब चलते हैं आज की आखिरी खबर की जानिब। अच्छी खबर है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ईद के लिए सीज फायर की गई है, यानी दोनों मुल्कों की अफवाज जो हैं वो ईद की छुट्टियां मनाने के काबिल होंगी। उसके बाद फिर कहते हैं कि ईद के बाद फिर दोबारा कार्रवाइयाँ शुरू होंगी अगर पाकिस्तान के खिलाफ कोई कार्रवाई की गई अफगानिस्तान की जानिब से। आ, और इसकी जो ये जो सीज फायर हुआ है, इसकी वजह जो है वो सऊदी अरब, कतर और तुर्की इनकी मीडिएशन है। जो बयान आया है पाकिस्तान की जानिब से, उसमें चीन का जिक्र नहीं है। चीन वो मुल्क है जो कि सबसे ज्यादा एक्टिव है इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सालसी के लिए, लेकिन पाकिस्तान ने उसका जिक्र नहीं किया। पाकिस्तान ने उन मुल्कों का जिक्र किया कि जो कुछ अरसे से तकरीबन पीछे हट चुके हैं, सालसी में उनका कोई खास किरदार नहीं है। एक सऊदी अरब ने हालिया दिनों में थोड़ा बहुत किया था, उसके बाद तो ये खामोश बैठे हुए हैं। बल्कि पाकिस्तान ने तो कतर पर इल्जाम लगाया था कि ये अफगानों के साथ ज्यादा मिला हुआ है। लेकिन अब हाल ये है कि इनको अब याद आया है कि जी हम जो इस्लामी रिवायात के मुताबिक और जो मजहब को थोड़ा बीच में इस्तेमाल किया गया है, जो स्टेटमेंट आई है, और उसकी वजह से जो है हम ऐलान करते हैं कि हम फिलहाल जंग बंदी करते हैं। मेरा ख्याल है बहुत अच्छा इकदाम है। लेकिन मेरा एक सवाल जरूर है
کہ اگر ہم اتنا ہی احترام کر رہے ہیں اور اپنی مذہبی روایات کے حوالے سے بھی اور عقائد کے حوالے سے بھی احترام کر رہے ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ ہم شب قدر کی رات بھی افغانستان پر گولے برسا رہے تھے؟ کیوں ہم وہاں پر بم برسا رہے تھے؟ کیوں ہم نے وہاں پر 400 افراد کو شہید کیا، جس کے بارے میں اب ہر طرف سے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں؟ چاہے یہاں پر دہشت گرد تھے یا نہیں تھے، یہ بات کی بات ہے۔ پہلا سوال یہ ہے کہ کون سی انٹیلیجنس کی بنیاد پر ایک ایسے یعنی سینٹر کو نشانہ بنایا گیا کہ جس کے بارے میں سب کو معلوم تھا کہ یہاں پر نشیوں کا علاج ہوتا ہے؟ یہ بالکل وہی مکالمہ ہے، یہ وہی آرگومنٹ ہے جو اسرائیل دیتا ہے۔ اسرائیل نے، آپ دیکھیں، جب غزہ میں جنگ ہو رہی تھی تو اسرائیل مسلسل ہاسپٹلس کو نشانہ بنا رہا تھا، کہتا تھا کہ اس کی بیسمنٹس میں حماس کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پر ان کا علاج ہو رہا ہے، لہذا ہم ان کو اڑا دیں گے۔ پاکستان بھی وہی آرگومنٹ استعمال کر رہا ہے، وچ واز رانگ، میرا نہیں خیال۔ اب جب یہ جنگ بندی ہو چکی ہے، میری تو یہ خواہش ہے، رائے ہے اور اپیل ہے سب سے کہ خدا را مل بیٹھ کر بات چیت کے ذریعے حل کریں یہ معاملہ، کیونکہ جنگ کے ذریعے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا۔ اگر حاصل ہوگا تو دونوں جانب صرف تباہی اور کچھ نہیں۔ جانے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کامنٹ کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔